के लिए वास्ते खालिक की बंदगी के लिए Yeah.
गायनों में पेश करो। तो आप इतने
Yeah.
Oh.
کر ہے علی اکبر ہے علی اکبر ہے علی اکبر ارمان تپہنوں کی پہنچا ارمان تو بہنوں
Bye.
سے گزارش ہے کہ پروردگار سے دعا کریں گے ناسوں کے صدقے میں، سرداری کے صدقے میں، بڑے بھائی میرے ابرار حسین کی زوجہ ہاسپٹل میں جلد سے جلد ہوش آ جائے اور